हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। मैं हूँ प्रतीक्षा। मैं हूँ पैडी। तो आज हम वीडियो लेके आए हैं, उसका नाम है अल्लामा अहमद नक्शबंदी साहब जी का ये वीडियो होने वाला है। आओ मेरे नबी की सुनो पार्ट 1। ये वीडियो का नाम है। तो ये अल्लामा अहमद नक्शबंदी साहब जी का वीडियो होने वाला है। हमारे साथ इस वीडियो को आखिर तक देखिए और कैसी लगती है वीडियो ये बताइए। हमें बहुत सारे अच्छे अच्छे कमेंट्स आ रहे हैं, तो हम मतलब कमेंट्स देख रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं, और आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया। ऐसे हमें प्यार दीजिए और वीडियो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो और आप जो हमें सजेशन कर रहे हैं वैसे ही हम ज़रूर वीडियो करेंगे, रिएक्शन वीडियो। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। देखो हमारे नबी के सदक़े जाओ, क्या शान है मेरे मुस्तफ़ा की। हजरत जुलेखा को हजरत यूसुफ मिले थे, मालूम नहीं? मालूम तुम लोग कुछ भी? जो भी कहती है नमाज पढ़ते वक्त मस्जिद में आते, बयाना सुनो रे भाई बोले तो शायरों को सुनने के हल्लू सटक जाती है। कहां से मालूम होगा? नहीं, सुनने के बाद ना कुछ भी नहीं सुनते। सुन रहे बोले तो मैं अभी आके मेरे को साहब पूछे, मौलाना साहब हजरत आप कब बयान करते हैं? मैं बोला पहले मैं करता हूँ। बोला क्योंकि मेरे को माइक देते 2 बजे रात को, आधे लोग सो जाते हैं, आधे लोग चले जाते हैं। अब मैं हौलों के साथ बैठना बयान कर, तो इसलिए मैं बोला नहीं रे भाई आज जरा जल्दी प्लीज, अल्लाह का शुक्र है जरा तुम लोग जगते रह रहे, मेरे को बयान करने का मौका मिल गया। हाँ, तो इसलिए मेरे प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों अब सुनो, अल्लाह के एक पैगंबर थे जिनका नाम था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। वो पैगंबर की ये शान थी। अल्लाह ने क्या किया, जब हुस्न को, जमाल को, खूबसूरती को पैदा किया तो खूबसूरती के अल्लाह ने 2 हिस्से किए। कितने? जोर से बोलो। हुस्न के अल्लाह ने 2 हिस्से करके एक हुस्न से अल्लाह ने पूरी कायनात को बनाया। वो एक ही हुस्न में कश्मीर भी बना हुआ है, हिंदुस्तान बना हुआ है, अमेरिका बना हुआ है, लंदन बना हुआ है, जापान बना हुआ है, चाइना बना हुआ है। कोरोना वायरस नहीं है उसमें, मगर वो एक ही हुस्न में अल्लाह ने सारे हुस्न जमाल को, जितनी खूबसूरत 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 औरतें पूरी दुनिया के अंदर है, वो एक हुस्न के अंदर पैदा हो गई। कब से? हजरत आदम के जमाने से लेकर क़यामत तक सारे लोगों के हुस्न को अल्लाह ने एक टुकड़े से बनाया, और दूसरे टुकड़े से अल्लाह ने सिर्फ यूसुफ अलैहिस्सलाम को बनाया। इमेजिन करो कितने खूबसूरत थे होंगे यूसुफ अलैहिस्सलाम, कितने खूबसूरत थे होंगे यूसुफ अलैहिस्सलाम। अल्लाह अल्लाह। जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बेचने के लिए मिस्र के बाजार में लाए तो बड़े बड़े रईस, मालदार बादशाह, तवंगर, दौलतमंद अपनी पूरी जायदाद, पूरा रुपया, पूरा रुपड़ा, पूरा सारा सब कुछ लेके आके मैदान में लाइन बनाकर खड़े हुए हैं। पूछा क्यों? कहा यूसुफ को खरीदने के लिए। ऐसे हुस्न और जमाल के मालिक थे यूसुफ अलैहिस्सलाम। वो यूसुफ अलैहिस्सलाम पर फिदा हो गई थी हजरत जुलेखा। और जुलेखा कोई मामूली औरत नहीं थी, उस वक्त के बादशाह की बीवी थी। सुभान अल्लाह। अब हजरत जुलेखा बादशाह की तरफ पलट के नहीं देख रही जब से हजरत यूसुफ को देख रही है। और हजरत यूसुफ बच्चे हैं, हजरत जुलेखा बड़ी है। दोनों के बीच में कई साल का फासला है। 11 साल के यूसुफ है, 7 साल के यूसुफ है, 40 साल की हजरत जुलेखा है। और हजरत जुलेखा भी मुसलमान भी नहीं हुई, हजरत यूसुफ के हुस्न में गिरफ्तार हो गई, बादशाह को ठोकर मार दी, बादशाह को लाइट ले ली, सारी सल्तनत को लाइट ले ली। तो हजरत जुलेखा के सहेलियां पकड़ के पूछे, जुलेखा दीवानी हो गई, बादशाह को छोड़ के वो बच्चे के पीछे पड़ गई, पागल हो गई क्या? दीवानी हो गई, क्या कर रही है सब हरकत? ये क्या हरकत है बच्चे के वास्ते इतना? तो हजरत जुलेखा ने सहेलियों से पूछा, क्या तुमने मेरे यूसुफ को देखा? हाय हाय हाय, क्या तुमने मेरे यूसुफ को देखा? तो कहा नहीं देखा, इसलिए ऐसी बातें कर रही हो। अगर देख लोगी ना तो मुझसे बड़ी दीवानी हो जाओगी। तो कहा अच्छी बात है, दिखा, हम तेरे यूसुफ को देखने तैयार हैं।
تو کہا ایسے ویسے نہیں دکھاؤں گی، ایک شرط ہے۔ بولے کیا؟ ہاتھ میں سیف پکڑنا اور چھری دوں گی، کاٹتے ہوئے یوسف کو دیکھنا، ادھر سے ہاتھ چلتے رہنا، ادھر سے یوسف کا دیدار ہوتے رہنا، میں یوسف کو سامنے سے گزاروں گی۔ تو کہا منظور ہے۔ ساروں کے ہاتھ میں تیز چھری اور سیف دے دی۔ حضرت زلیخا نے دے دیا، دے کر کہا چلو کاٹنا شروع کرو۔ وہ کاٹنا شروع کرے، حضرت یوسف سامنے سے گزرے، کاٹتے کاٹتے سیف کٹ گیا، انگلیاں کٹ گئی۔ حسن یوسف میں حضرت زلیخا کی سہیلیاں اتنی مہو ہو گئی کہ انگلیوں کے کٹنے کی خبر نہ رہی۔ یہاں تک تو سب کو معلوم۔ ایک لطیف نکتہ اب میں سمجھا رہا ہوں، سنو۔ یہ حضرت یوسف ایسا زلیخا ایسا کری تھی، سہیلیوں کا ساتھ ایسا ہوا، ہم کو کیسا معلوم؟ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، یہ بڑا مسئلہ ہے۔ یہ بات خود حضور سنا رہے، سبحان اللہ، خود حضور صحابہ کو سنا رہے، تو صحابہ کو حضور یہاں تک سنا کے رک گئے۔ آپ لوگ خوش ہو گئے، مگر صحابہ کے چہرے چھوٹے ہو گئے۔ حضور نے پوچھا صحابی خوش نہیں ہوئے؟ بولے یا رسول اللہ، اگر حضرت یوسف کے حسن کا عالم یہ تھا تو حضور ذرا یہ بھی تو بتا دے پیارے مصطفیٰ کے حسن کا عالم کیا ہے؟ آقا ذرا یہ بھی تو بتا دے آپ کے حسن کا عالم کیا ہے؟ ہم نے تو دیکھا آقا وہاں یوسف کو دیکھ کر انگلیاں کٹ گئی، یہاں مصطفیٰ کو دیکھ کر چاند کٹ رہا ہے۔ آقا ذرا یہ بھی تو بتا دے وہاں یوسف کو دیکھ کر زلیخا نے بادشاہت کو چھوڑ دیا تھا، یہاں مصطفیٰ کو دیکھ کر ڈوبا ہوا سورج پلٹ آ رہا ہے۔ آقا ہم نے دیکھا تھا وہاں یوسف کو خریدنے لوگ اپنے جان و مال اپنی دولت لے کر میدان میں کھڑے تھے، یا مصطفیٰ کی رضا کے لیے ہم اپنی گردنوں کو کٹانے کے لیے صفوں میں کھڑے ہوئے ہیں۔ آقا ذرا بتا دے آپ کے حسن کا عالم کیا ہے؟ تو پیارے مصطفیٰ نے کہا صحابیوں سنو سنو، حضرت یوسف کو جو ایک ٹکڑا حسن کا ملا تھا اور پوری دنیا کو جو ایک ٹکڑا حسن کا ملا تھا، مجھے میرے رب کی قسم اللہ نے جب وہ حسن کو پیدا کیا تو وہ حسن کہیں اور سے نہیں لایا، میرے حسن کا ایک خطرہ نکال کر ایک سے دنیا بنایا، دوسرے سے یوسف بنایا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پیارے حبیب نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، پیارے حبیب کانفرنس، نعرہ تکبیر۔ ہر تازگی زمین کے سینے میں رہ گئی، ہر تازگی زمین کے سینے میں رہ گئی، جنت کا نیز بن کے مدینے میں رہ گئی، پھولوں کا حسن حضرت یوسف کو مل گیا، خوشبو میرے نبی کے پسینے میں رہ گئی۔ پیارے دوستو، ایسی عز و شان والا نبی ہم کو ملا، ماشاءاللہ۔ تو اب اس حبیب کے نام کی کانفرنس نہیں کریں گے تو اور کیا کریں گے؟ اس پیارے حبیب کا میلاد نہیں منائیں گے تو اور کیا کریں گے؟ اس حبیب کی ثنا خوانی نہیں کریں گے تو اور کیا کریں گے؟ اس حبیب کی فاتحہ نہیں کریں گے تو اور کیا کریں گے؟ دیار حبیب میں رہتے ہیں اور دیار حبیب کانفرنس کریں گے۔ پیارے بزرگوں اور دوستوں سنو، یہی نہیں بلکہ ایک بہت بڑی بات ہر عاشق رسول، ہر غلام رسول، ہر امتی کو معلوم ہونا ضروری ہے۔ دیکھو ہم اپنے نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یہ ہمارا کلمہ ہے نہیں ہے؟ جو سے بڑا سبحان اللہ، ہمارا کلمہ ہے، کیونکہ ہر امت اپنے نبی کا کلمہ پڑھتی ہے
تو لازمی بات ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی امت بھی موسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھتی ہے، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ۔ حضرت عیسیٰ کی امت نے ان کا کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ۔ حضرت ابراہیم کی امت نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ۔ ہر نبی کی امت اپنے اپنے نبی کا کلمہ پڑھتی ہے، کیونکہ ایمان کے لیے کلمہ شرط ہے، ایمان کے لیے کلمہ شرط ہے، اس لیے امتیں اپنے اپنے نبی کا کلمہ پڑھتی تھی۔ کبھی آپ نے غور کیا جب ساری امتیں اپنے نبیوں کا کلمہ پڑھتی ہے تو پھر نبی کس کا کلمہ پڑھتے ہیں؟ پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، بہت بڑی بات ہے۔ حضرت آدم کا کلمہ کیا تھا؟ حضرت ابراہیم کا کلمہ کیا تھا؟ حضرت موسیٰ کا کلمہ کیا تھا؟ حضرت عیسیٰ کا کلمہ کیا تھا؟ تو یاد رکھو مسلمانوں، ساری امتیں اپنے اپنے نبیوں کا کلمہ پڑھتی ہے، لیکن اے میرے مصطفیٰ کی امت، تم اپنی قسمت پہ ناز کرو، تمہیں اور ہمیں رب نے اس نبی کی امت میں پیدا کیا جس نبی کا کلمہ صرف ہم گناہگاری نہیں پڑھتے بلکہ مصطفیٰ کا کلمہ حضرت آدم بھی پڑھا کرتے تھے، حضرت نوح بھی پڑھا کرتے تھے، حضرت ابراہیم کا کلمہ ہمارے نبی کا کلمہ تھا، حضرت موسیٰ کا کلمہ ہمارے نبی کا کلمہ تھا، حضرت عیسیٰ ہمارے نبی کا کلمہ پڑھا کرتے تھے، نبی ہو کر ہمارے نبی کا کلمہ پڑھتا ہے۔ ایسی شان ہے ہمارے نبی کی، اس لیے ہمارے آقا کو امام الانبیاء سید الانبیاء کہا جاتا ہے، سید المرسلین کہا جاتا ہے، آپ سارے رسولوں کے سردار ہیں۔ اب ذرا ایک لطیف نکتہ اور سن لو، حضرت آدم تا عیسیٰ سارے پیغمبر تو ہمارے نبی کا کلمہ پڑھتے تھے، لیکن ذرا غور کرو، یہ تو اب پیغمبر ہے کلمہ پڑھ رہے ہیں، لیکن فرشتے، کیونکہ فرشتوں کو حضرت آدم کا دور بھی ملا، حضرت نوح کا دور بھی ملا، حضرت ابراہیم کا دور بھی ملا، حضرت موسیٰ کا دور بھی ملا، لیکن یاد رکھو کبھی کسی فرشتے نے کسی اور پیغمبر کا کلمہ نہیں پڑھا، کبھی کسی فرشتے نے کسی اور رسول کا کلمہ نہیں پڑھا۔ حضرت جبریل سے لے کر صبح قیامت تک پیدا ہونے والا ہر فرشتہ بس اس کا ایک ہی کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ سارے کے سارے فرشتے ہمارے نبی کا کلمہ پڑھتے۔ سو گائز، یہ بہت ہی اچھا ویڈیو تھا جو علامہ احمد نقشبندی صاحب جی نے ویڈیو بتایا ہے۔ ٹائٹل میں تو اللہ کی خوبصورتی کے بارے میں ہی لکھا تھا، لیکن ہم نے جب ویڈیو دیکھا تب اس میں جو حضرت یوسف علیہ السلام تھے ان کے بارے میں بتا رہے تھے، کیسے ان کی بیوٹی ہے، مطلب انہوں نے سٹارٹنگ میں ہی کیسے بتایا کہ یہ جو پورا مطلب یونیورس ہے وہ دو حصوں میں بٹ گیا تھا۔ ایک حصوں میں جو پوری اچھی اچھی چیزیں مطلب انہوں نے بتایا، جیسے ہندوستان، کشمیر، امریکہ، یہ سب جو اچھی اچھی چیزیں ہیں، تو وہ سب چیزیں ایک طرف، اور دوسرے حصے میں صرف اور صرف حضرت یوسف علیہ السلام، مطلب ہم سوچ سکتے ہیں کہ کتنے زبردست اور کتنے خوبصورت ہو سکتے ہیں، صرف ایک ہی طرف یوسف علیہ السلام ہے۔ تو انہوں نے حضرت زلیخا تھی، وہ مطلب ان کی خوبصورتی ان کو بہت راس آئی تھی، وہ ایک بادشاہ کی لڑکی یا بیگم شاید تھی نا، ہاں، تو وہ ہو کر بھی وہ حضرت یوسف علیہ السلام کے مطلب بہت ہی دیوانی ہو گئی تھی۔ اور دیکھا جائے تو ان میں انتر بھی بہت بڑا تھا ایج کے انوسار۔ یہ حضرت یوسف علیہ السلام 7 سال کے تھے اور ان کی عمر لگ بھگ 40 سال کی تھی۔ ان کی داسیاں، ان کی سہیلیاں ان کو بولتی تھی کہ آپ اتنے مطلب ان کے ساتھ اتنے اچھے بادشاہ ہیں، پھر بھی آپ حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں کیوں سوچتی ہے، آپ کو کیوں اچھے لگتے ہیں؟ تو انہوں نے بتایا کہ آپ جب ان کو ایک بار دیکھو گی تو آپ بھی ان کے پیار میں پاگل ہو جاؤ گے، مطلب اتنے خوبصورت ہے وہ۔ تو مطلب انہوں نے بتایا کہ کیسے دیکھنا پڑے گا، تو انہوں نے ایک طریقہ بتایا کہ آپ سوئی لیجئے اور اس میں سے ایسا چاقو کھوجتے ہوئے دونوں سائملٹینیسلی کرے کہ آگے سے یوسف علیہ السلام جائیں گے اور سوئی بھی نیچے مطلب چاقو سے کھوجتے جائیے، اور تب آپ کو دکھیں گے، ان کی خوبصورتی بھی دکھے گی، بہت ہی
और ये डिस्क्रिप्शन बहुत अच्छा कर रहे थे, और लेकिन ये वीडियो थोड़ा हिल रहा था ये भाई साहब ने जिन्होंने ये डाला है, लेकिन बहुत ही अच्छा ये वीडियो था। मतलब वो जो उनकी दासिया थी, वो उनको जो टास्क दिया था छुरी से काटना था, उनकी काटते काटते उनकी उंगलियां भी कट गई। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम सामने से गए, वो उनकी तरफ देखते ही गई, उनको पता भी नहीं चला कि उनकी उंगलियां कट चुकी है और खून भी बह रहा है। इतने उनके मतलब ब्यूटी में पागल हो गई थी वो भी, तो उनको पता भी नहीं चल रहा था कि उनकी उंगलियां भी कट चुकी है। तो ऐसा है, आगे जाके उन्होंने बताया कि जो हज़रत मुस्तफ़ा है उनके बारे में भी बताया कि कैसे यदि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखकर उंगलियां कट सकती है तो हज़रत मुस्तफ़ा को देखकर चांद भी कट सकता है। मतलब बहुत अच्छा ये डिस्क्रिप्शन किया है इन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में भी, और बहुत ये अच्छा बयान था और बहुत लंबा भी था, हमारे ध्यान में इतना ही रह गया है, ये हमने बताया। आप कमेंट करके बताइए और भी, और आपको हमारी वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट करके बताइए। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। तो चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।